الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا. اے جنات کی جماعت, میں تمہیں تین بار پھر کہتا ہوں, اللہ اس کے رسول کا حکم مانتے ہوئے اگر تم نے جلنے سے بچنا ہے, ان بیٹیوں پر, ان بچیوں پر, ان بہنوں پر, ان بھائیوں کے اوپر جادو سے آئے ہو یا خود آئے ہو, خود آئے ہو اللہ اس کے رسول کا کہا مانتے ہوئے نکل جاؤ, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے نکل جاؤ, اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرتے ہوئے نکل جاؤ, اگر جادو سے آئے ہو سارے جادو کے عمل ضائع کرتے ہوئے آگ میں پھینکتے ہوئے چلے جاؤ, ورنہ پھر تمہیں بھی جلا دیا جائے گا انشاءاللہ. اللہ کے پاک کلام کے مقدس تعویذات کے انشاءاللہ تمہیں جلایا جائے گا, تمہارے جادو کے عمل بھی اور تمہیں بھی پھر جلایا جائے گا. اب تمہیں پھر میں آخری مہلت دے رہا تھا, نکل جاؤ نہیں تو پھر مرو, چلو اللہ کے اس کلام کے تعویذ سے چلو. یوم تقلب وجوههم فی النار, وجوههم فی النار, یوم تقلب وجوههم فی النار, یوم تقلب وجوههم فی النار, یوم تقلب وجوههم فی النار, يوم تقلب وجوههم في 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 النار, يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا, ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا, ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا, ربنا آتهم ضعفين من العذاب
اے ہمارے رب تیر جادوگروں کو جنات کو دگنا عذاب اور بھیج ان کے اوپر لعنت بہت بڑی لعنت بھیج اے ہمارے رب ربنا آتہم ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب دے ان کو دگنا عذاب دے دگنا عذاب ان جنات کو ان جادوگروں کو ان جادو کروانے والوں کو دے دگنا عذاب دے انہیں دگنا عذاب ان کے جسموں میں جو جن بیٹھے ہو ان کے گھروں میں ان کے دماغوں میں جہاں بھی جنات ہیں اے ہمارے رب دے انہیں دگنا عذاب ربنا آتہم ضعفین من العذاب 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 من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا ولعنهم لعنا کبیرا ولعنهم لعنا کبیرا ولعنهم لعنا کبیرا ربنا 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 اے ہمارے رب اے ہمارے رب دے ان کو دگنا عذاب دے ان جنات کو جو میرے ان بچے بچیوں کو میری بہنوں کو میری ماں کو میرے ان بزرگوں بھائیوں کو تنگ کر رہے ہیں جادوگروں نے بھیجے ہیں ربنا آتے ہیں ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب عذاب ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا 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 ربنا آتہم ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا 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 لعنا کبیرا بہت بڑی لعنت بھیج بھیج ان کے اوپر بہت بڑی لعنت ربنا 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 آتہم ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب عذاب نہیں چھوڑنا ہے میرے رب ان جادوگروں کو جادو کروانے والوں کو ان میری بہنوں بیٹیوں کو پریشان کرتے ہو بار بار آتے ہیں بھیج ان پر لعنت بہت بڑی لعنت جادو کرنے کرانے والوں پر ان جنات پر دے دگنا عذاب ان کو اے ہمارے رب ہم تجھے پکارتے ہیں تیرے کلام سے پکارتے ہیں تیرے کلام کی برکت سے مدد مانگتے ہیں جلا دے اے سونے رب جلا دے سارے جنات سارے جادو کے عمل جلا دے اے ہمارے رب ہم تجھے ہی پکارتے ہیں تو ہمارا مالک ہے جلا دے ان بہنوں پر ان بیٹیوں پر جو جنات قابض ہیں جلا دے ساری ان کی بیماریاں جادو سے لگی ہیں اے ہمارے رب تو ہمارا مالک ہے ہم تیرے غلام تیرے بندے تیری عبادت کرنے والے تیرے کلام کے ذریعے مدد مانگ رہے ہیں ربنا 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 آتہم ضعفین من العذاب آتہم ضعفین من العذاب آتہم ضعفین من العذاب ضعفین من العذاب ضعفین دے ان جنات کو ان جادوگروں کو جادو کروانے والوں کو دگنا عذاب دے انہیں دگنا عذاب دے اپنے اس کلام کی برکت سے جلا اور
میرے سونے ربا تجھے پکارتے ہیں، اس کلام کی برکت سے جلا دے اور آزاد کر دے ان میری بہنوں کو، ان بیٹیوں کو، ان بھائیوں کو آزاد کر دے، جادو کے سارے عمل جلا کے پاک کر دے، پاک کر دے میرے سونے ربا، ربنا ربنا آتے ہیں زیفین من العذاب، آتے ہیں زیفین من العذاب، آتے ہیں زیفین من العذاب، من العذاب زیفین من العذاب، دائن دگنا عذاب، ان جادوگروں کو، جادو کروانے والوں کو، ان میری بہنوں کو آزاد کر دے، ان جنات کو جلا کر، جادو کے عمل جلا کر، ربنا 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 آتے زیفین من العذاب، زیفین من العذاب، زیفین من العذاب، زیفین من العذاب، ولعنهم لعن الكبيرة، ولعنهم لعن الكبيرة، اے میرے مولا تھک چکے ہیں یہ میرے بہن بھائی، علاج کروا کروا کے آج نہیں چھوڑنا ان ظالموں کو جو ان پر ظلم کر رہے ہیں، اپنے اس کلام کی برکت سے جلا ڈال جنات کو، جادو کے عملوں کو، اور آزاد کر دے ہر بیماری سے بیٹیوں بہنوں بچیوں کو، ربنا آتے ہیں زیفین من العذاب، ولعنهم لعن الكبيرة، ولعنهم لعن الكبيرة، ولعنهم لعن الكبيرة، لعن الكبيرة، لعن الكبيرة، لعن الكبيرة، کس کو پکارے مولا، تیرے علاوہ کوئی ہمیں سہارا نہیں ملتا، تیرے نبیوں نے تجھے پکارا، تیرے دوستوں ولیوں نے تجھے پکارا، ہم گناہگار تجھے پکارتے ہیں، ان بیٹیوں کو، ان بچیوں کو، ان بہنوں کو، ان بھائیوں کو جادو سے آزاد کرتے، جلا ڈال ان کے اوپر جتنی بھی بیماریاں ہیں، ربنا آتے اسے پیر میرا لعذاب، ربنا ربنا، خود تو تو کہتا ہے یہ تیرا پاک کلام ہے، یہ مجھے پکار، ہم تجھے پکارتے ہیں، چلا دے، دے ان کو دگنا عذاب، ان کافر جنات کو، جادوگر فاسق فاجروں کو مٹا دے، ان کے جادو اس آگ سے دگنا عذاب دے کر، اور لانتے بھیج ان کے اوپر بہت بڑی لانتے، ربنا آتے زیفین میرا لعذاب، آتے زیفین میرا لعذاب، ولعنهم لعن الكبيرة، ولعنهم لعن الكبيرة، ربنا آتے زیفین میرا لعذاب، زیفین میرا لعذاب، زیفین میرا لعذاب، زیفین میرا لعذاب، زیفین من العذاب، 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 عذاب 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 عذاب، زیفین من العذاب، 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 ولعنهم لعن الكبيرة، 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 يوم تقلب وجوههم في النار، يوم تقلب وجوههم في النار، يقولون يا ليتنا
آتانا اللہ وآتانا الرسول ربنا آتهم الضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا ربنا آتهم الضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا ربنا آتهم الضعفين من العذاب الضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا الضعفين من العذاب الضعفين من العذاب ضعفين من العذاب ضعفين من العذاب ربنا آتهم ضعفين من العذاب من العذاب عذاب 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 ضعفين من العذاب ضعفين من العذاب ضعفين من العذاب ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا اے ہمارے رب اب دے تو انہیں دگنا عذاب اور ان پر لعنت بھیج بہت بڑی لعنت آمین آمین یا رب العالمین ہماری دعا کو قبول فرما لے